और सेंट्रल पंजाब में, और हमारे NA 119 के उम्मीदवार चौधरी जुल्फकार साहब हैं जो लाहौर बार के सदर रहे, लाहौर हाई कोर्ट बार के सदर रहे, गढ़ीशहर से पहले काउंसलर बने, फिर यूसी के चेयरमैन बने, और लाहौर में भी जो कंटोनमेंट बोर्ड का लाहौर की जो कॉर्पोरेशन थी उसके भी वो डिप्टी थे, अपोजिशन लीडर। कौमी असम्बली का और सूबाई असम्बली का आपने बहुत से इन लोगों के साथ टाइम पहले से गुजारा होगा जो यहाँ के MPA भी रहे हैं, MNA भी रहे हैं। MNA तो खैर ये नज़र ही कभी नहीं आया, वो शाहिद खान अब्बासी था, वो पता नहीं किधर गायब हो गया उसके बाद। असल में बात करने का सिर्फ आप लोगों को यही बताने का मकसद है कि हमारे जो यहाँ पे कैंडिडेट हैं, चोई जुल्फकार साहब और चोई शौकत साहब और उस्मान अफजल साहब, इसी इलाके के रहने वाले हैं, इसी इलाके में बड़े हुए हैं, इसी इलाके में लोग इन्हें जानते हैं, तो इनसे मिलना आपके लिए कोई मुश्किल काम नहीं होगा। इलेक्शन के बाद ये इलेक्शन जीते या हारे ये अवाम में हमेशा रहते हैं, आज से 10 साल पहले भी थे, आज भी मौजूद हैं। चोई साहब नाज़िम रहे हैं अपने इलाके में, इन्हें सब लोग जानते हैं और लोगों की खिदमत भी करते रहे हैं। चोई शौकत साहब आपके सामने एक मशहूर शख्सियत है जो MPA भी रहे हैं और नाज़िम भी रहे हैं अपने इलाके में, तो आज इनकी शख्सियत, इनका किरदार उन इलाकों में बहुत अच्छी तरह वाक़ई। वालेकुम अस्सलाम। ये आज आपने क्या कहते हैं वर्कर कनेक्शन का जो इनाकाद किया गया, आपके माइंड में क्यों ख्याल आया ऐसा? असल में हम चाह रहे थे कि कैंपेन को उठाया जाए, तमाम वर्कर्स को एक दफ़ा इकट्ठा किया जाए ताकि कैंपेन को एक भरपूर तरीके से चलाया जाए, ताकि ये जो चोर इकट्ठे हो रहे हैं सारे, ये जो इनके ख़िलाफ़ एक मजबूत कैंडिडेट उतारा जाए, तो उसके लिए ये वर्कर्स कन्वेंशन कर रहे हैं। चोर कौन आ गए यहाँ पे? ये जो जितनी जमातें, ये हम देखते हैं कि पहले भी ये इक़्तिदार में रह चुकी हैं, 4-4 दफ़ा, 3-3 दफ़ा इन्होंने इक़्तिदार के मज़े लूटे हुए हैं सब ने, और अवाम ने भी इनको देखा हुआ है कि इन्होंने क्या किया है। यानी आप शहबाज शरीफ की पिछली गवर्नमेंट में पीपल्स पार्टी भी उसी में, फजलुर रहमान भी उसी में, और PDM बन गई, और इन सब ने मिल के उसमें से बहती गंगा में हाथ धोए हैं। जब मियां नवाज शरीफ को जब यहाँ से जब निकाला था, उन्होंने कहा था मुझे क्यों निकाला, अब वो आ गए तो इनका जो था नारा मुझे क्यों निकाला वो कहाँ चला गया? अब ये जो शेर आया है ना, ये शेर दांत निकलवा के आया है, अब ये चाट सकता है, काट नहीं सकता। अब ये शेर की ये हालत कर दी है इस्टेब्लिशमेंट ने कि ये अब शेर चाटेगा ज़रूर उनके तलवों को इस्टेब्लिशमेंट के, लेकिन ये काट नहीं सकता। अब ये क्या देखते हैं, क्या कहते हैं, जमात इस्लामी इक़्तिदार की जो कुर्सी है वो इस बारी इस पे पराजमान हो जाएगी? असल में जमात इस्लामी की सियासत जो है ना, वो इक़्तिदार के लिए कोशिश तो हम करते हैं। जमात इस्लामी जो है 70 साल से हम देख रहे हैं कि वो इस प्रोसेस के अंदर वो चल रही है, काम कर रही है। खिदमत अगर देखा जाए तो किसी दूसरी पार्टी का खिदमत का रिकॉर्ड जमात इस्लामी के यानी बराबर तो क्या कहीं दूर दूर भी नज़र नहीं आता। यानी कोरोना हो सबसे पहले आपको जमात इस्लामी नज़र आएगी, सैलाब हो, ज़लज़ला हो, अभी गज़ा के लिए जमात इस्लामी ने कोई 13 अरब के करीब जो है वो इमदाद जो है वो वहाँ भेजी है, लेकिन किसी दूसरी पार्टी क्या कहते हैं, इतना जो जमात इस्लामी इतना मीडिया पे या सोशल मीडिया पे इतने हाईलाइट क्यों है? क्या इनका सोशल मीडिया की जो टीम है नहीं है, या जैसे दूसरी टीम का कहते हैं जो नून लीग की मरियम नवाज़ की उनकी सोशल मीडिया बड़ी, PTI की भी बात होती है कि जो उनका सोशल मीडिया जो है वो हज़ारों के हिसाब से है, आप लोग इतना मीडिया पर क्यों नहीं आते? असल में ये पार्टियाँ इक़्तिदार में रही हैं, इन पार्टियों ने अफराद को भर्ती किया अपने और सरकारी ख़जाने से उन्हें तनख्वाहें, अभी भी KPK में 15,000 के करीब ऐसे लोग हैं जो सरकारी ख़जाने से तनख्वाहें ले रहे हैं, और वो PTI की वो जो IT की उसकी टीम है ना सोशल मीडिया की, उसका हिस्सा है। इसी तरह मरियम साहिबा ने भी एक उसका सोशल मीडिया विंग बनाया हुआ है कि जिसको क्योंकि ये इक़्तिदार में रहने वाली पार्टियाँ हैं, इन्होंने इक़्तिदार से जो लूटा हुआ है उसी पैसे को ये सोशल मीडिया में भी इस्तेमाल करती हैं। क्या देख रहे हैं, जमात इस्लामी आ जाएगी तो ये जो महंगाई का तूफान है वो नीचे आ जाएगा? असल में महंगाई का हल ही सिर्फ क्योंकि जो क्या कहते हैं इस वक्त जो सबसे बड़ा जो मसाइल है ना, जो मसला बल्कि वो महंगाई है इस वक्त। कहते हैं हर आवाम किसी भी से भी अगर पूछ रहे हैं जनाब आपकी ज़िंदगी किस तरह गुजर रही है, उनका यही है जो जमात आई है लूट मार करके वो चली गई है। बिल्कुल।
اصل میں مہنگائی کا حل صرف جماعت اسلامی کے پاس ہے. آپ نون لیگ سے پوچھ لیں, آپ مسلم لیگ سے, پیپلز پارٹی سے, یا کسی دوسری پارٹی سے دیکھتے ہیں جماعت اسلامی آئے گی کیا IMF کے پاس جا کے وہاں سے قرضہ لے کے پھر اس کو میچور کرے گی, یا باہر سے سرمایہ لے کر آئے گی, کیا کرے گی؟ جماعت اسلامی نے جو اس کا حل دیا ہے, جماعت اسلامی نے سراج الحق صاحب نے واضح طور پر کہا ہے کہ تمام پارٹیوں کے پاس یہی حل ہے کہ IMF کے پاس جائیں گی, تمام پارٹیوں کے پاس یہی حل ہے. اور IMF کے پاس جانے کا مطلب یہ ہے کہ مہنگائی کا دوبارہ طوفان آئے گا. پچھلے 16 ماہ ہم نے ان کی حکومت کو دیکھا ہے, پچھلے 16 ماہ میں مہنگائی عروج پر گئی ہے, لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں. اب دوبارہ اگر یہ آ جاتے ہیں تو یہ شکنجہ مزید عوام کو اس میں کسا جائے گا. صرف جماعت اسلامی کے پاس اس کا حل ہے. جو سراج الحق کہہ رہے ہیں کہ میں بغیر IMF کے پاس جائے اس کا حل نکالوں گا, یعنی IMF کے پاس جائے بغیر, اگر کوئی چاہتا ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنا, کہ IMF کے ہوتے ہوئے پاکستان میں مہنگائی ختم نہیں ہوگی. اچھا, بہت سے لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہاں پہ جو اقتدار میں جو کیا کہتے ہیں آتے نہیں, ان کو لایا جاتا ہے, تو آپ کا کیا خیال ہے؟ بالکل اسی طرح یہ آپ نے شاید وہ متی اللہ جان صاحب نے ایک انٹرویو کیا تھا IB کے سابق وہ جو تھے چیف تھے, انہوں نے یہ واضح بتایا تھا کہ جماعت اسلامی کو جو 77 کے الیکشن میں یہ سویپ کر رہے تھے, کلین سویپ کر رہے تھے, لیکن ان کو ہروایا گیا تھا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے, اور آج بھی اسٹیبلشمنٹ کا وہی گیم جاری ہے. اصل میں یہ اسٹیبلشمنٹ کا اور عدلیہ کا یہ گٹھ جوڑ ہے. یہ ایک اسٹیبلشمنٹ, بیوروکریسی اور عدلیہ, یہ ٹریکا ہے کہ جو اقتدار کا فیصلہ کرتا ہے کہ اقتدار کس کی جھولی میں ڈالنا ہے. تو یہ مل کے جب تک عوام جو ہے وہ اس بات کا شعور کا مظاہرہ نہیں کرے گی نا, وہ سوچے گی کہ ہم نے اپنے نمائندوں کو خود چننا ہے, اس کے لیے خود انہوں نے باہر نکلنا ہے, اس وقت تک یہ شکنجہ نہیں ٹوٹ سکتا. اب عوام اگر ترازو کے پیچھے آ جائے تو میں سمجھتا ہوں کوئی اسٹیبلشمنٹ اس کے راستے میں نہیں آ سکے گی. آپ کا نام کیا؟ فاروق شہزاد میرا نام. جی ناظرین دیکھ رہے ہیں یہ فاروق شہزاد صاحب ہیں, یہ جماعت اسلامی کے کہتے ہیں کونسلر بھی ہیں, اور کہتے ہیں ان کا بھی کہنا یہ ہے جب تک اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہوں گے تب تک یہاں پہ جو کیا کہتے ہیں وزیر اعظم کی سیٹ پہ وہ بندہ نہیں آ سکتا. اگر ووٹ کو عزت دی جائے گی اور کیا کہتے ہیں عوام کے ووٹر سے اگر کوئی جماعت منتخب کی جائے گی تو اس ملک کی مہنگائی بھی کم ہوگی. اور یہاں کی بنیاد ہوتا کیا ہے؟ سرمایہ دارانہ نظام کی بنیاد وہ سود ہے, اور سود کا بنیاد ہوتی ہے استحصال کرنا, لوگوں کی معاملات کو, مشکلات کو, اس کو پسے پش ڈال کے اس کے ذریعے لوگوں کو سرمایہ کے اندر جکڑ لینا, اور اس جکڑے ہوئے لوگوں کے ذریعے دوبارہ ووٹ مانگنا, اور پھر اس ووٹ کے ذریعے ان کو دوبارہ جکڑنا. یہی سرمایہ دارانہ نظام کا ایک طریقہ ہے. لیکن اسلام کا جو نظام ہے وہ اسے ہٹ کے ہے. وہ زکات کا سسٹم لے کے آتا ہے, وہ شرائعت کا سسٹم لے کے آتا ہے, ایک ایسا نظام جس کے اندر عدل و انصاف ہے, ایک ایسا نظام جس کے اندر اسلامی معاشی نظام ہے, ایک ایسا نظام جس کے اندر نوجوانوں کو روزگار ملتا ہے. روزگار جو نوجوان ہوتے ہیں اس کو ان کا استحصال نہیں کیا جاتا, ان کو 5-5 ہزار روپیہ ان کو نوکریوں کے, ان کو کسی چیز کا نہیں کیا جاتا, بلکہ ان کی ذہن سازی کی جاتی ہے. ایک ایسا نظام جس کے اندر عدل و انصاف ہوتا ہے, اشرافیہ کا الگ سسٹم اور لوگوں کا الگ سسٹم نہیں ہوتا, بلکہ ایک ہی نظام پورے ملک میں نافذ ہوتا ہے. عزیز ساتھیوں, جماعت اسلامی اس اقتدار کے حاصل کرنے کے لیے تاکہ وہ اس نظام کو اس دنیا پہ اور خاص طور پہ اس ملک کے اندر نافذ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے. تو اس کی بنیادی وجہ صرف یہ چیز ہے کہ اس اسلام کو اگر نافذ کرنا ہے تو ہمیں اقتدار کی ضرورت ہے. عزیز ساتھیوں, اگر ہم اقتدار اپنے ذاتی فائدے کے لیے لیتے ہیں تو یہ اقتدار نہیں ہے, یہ قیامت والے دن وبال ہے. وسلم کی حدیث ہے کہ جو شخص اپنی ذات کے لیے لوگوں کے اثاثوں پر, لوگوں کے ووٹوں پر اگر حملہ کرتا ہے تو وہ بیسیکلی اپنے لیے وبال پیدا کرتا ہے. تو عزیز ساتھیوں, یہ جماعت اسلامی کے جو لوگ میرے سامنے بیٹھے ہیں, یہ کارکنان بیٹھے ہیں, یہ بنیادی طور پر اس نظام کے خلاف جدوجہد کرنے کے لیے ہیں جس کا مارکہ برپا ہو چکا ہے.
اور جس کا یوم احتساب ہوگا ان تمام کرپٹ لوگوں کے لیے جنہوں نے اس ملک کو $132 بلین کا مقروض کر دیا ہے. وہ لوگ جنہوں نے نیا بچہ جو دنیا میں پیدا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر وہ 5 لاکھ کا مقروض ہے. کیا یہ قرضہ ہم نے لیا ہے؟ کیا یہ قرضہ ہم بچوں نے لیا ہے؟ یہ قرضہ جنہوں نے لیے ہیں ان کی جائیدادیں اس وقت آپ کو سعودی عرب میں نظر آئیں گی, دبئی میں نظر آئیں گی, امریکہ میں نظر آئیں گی, UK میں نظر آئیں گی. وہ صرف اس وقت انتخابات کے لیے آئے ہیں تاکہ اگر انتخابات میں جیت گئے تو پاکستان کے اندر مزید ایک باری لگائیں گے, مال اکٹھا کریں گے, اور اگر ہم ہار گئے تو چلو کوئی نہیں, اگلی باری صحیح. عزیز ساتھیوں, یہ موقع ہے, یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے. دیکھیں یہ ایک سنجیدہ معاملہ ہے. اگر آپ نے گھر بیٹھ کے سو جانا ہے اور پھر دوبارہ سے ان لوگوں کو موقع دینا ہے تو یہ پھر پاکستان کے لیے اللہ نہ کرے یہ آخری باری ہے. کیونکہ اس وقت ہم جتنے مقروض ہیں IMF کے $3 بلین کے لیے ہم نے اپنا سب کچھ بیچ دیا, ہم نے اپنی عافیہ بیچ دی, ہم نے اپنی قسمت بیچ دی. آج اگر مشتاق خان صاحب نے وہاں جا کر جو ہمارے سینیٹر ہیں وہاں جا کر جو ملاقاتیں کی ہیں اس سے پہلے اور کوئی نہیں جا کے وہاں پہ کر سکا. آج اگر حکومت تھوڑی سی کوشش کرے تو یہ 8 فروری سے پہلے عافیہ صدیقی پاکستان کے اندر ہو سکتی ہے. لیکن ہماری حکومت نہیں چاہے گی کیونکہ یہ سارے امریکہ کے غلام ہیں, یہ سارے UK کے غلام ہیں اور ہم صرف اپنے اللہ کے غلام ہیں. امیدوار بھی تیار ہیں. میرے دوستوں, میرے ساتھیوں, کسی ملک کے اندر, کسی قوم کے اندر انتخابات ہی تبدیلی کا ذریعہ ہوتے ہیں. یہ ووٹ ہی ایسا ووٹ ہے کہ جس کے ذریعے کسی قوم, کسی قبیلے, کسی ملک کی تقدیر کو بدلا جا سکتا ہے. یہ پاکستان کہ جو جمہوری ملک ہے ووٹ کی بنیاد پہ ہی مارز وجود میں آیا تھا, اور یہ اگر چل سکتا ہے, آگے بڑھ سکتا ہے تو اس جمہوری پروسیس کے ذریعے ہی بڑھ سکتا ہے. میں اور آپ اگر کوئی تبدیلی لا سکتے ہیں تو کسی بندوق کے ذریعے, کسی خفیہ ذریعے کے ساتھ مل کے, کسی انقلاب کے ذریعے تبدیلی نہیں لا سکتے. ووٹ کے ذریعے, جمہوری پروسیس کے ذریعے ہی تبدیلی لا سکتے ہیں. اور وہ تبدیلی کیا لانی ہے؟ وہ حکمران کہ جو موجود ہیں, جن کو بار بار آزمایا ہے, ان کی کارکردگی میرے اور آپ کے سامنے ہے. اور وہ حکمران کہ جن کو آپ لانا چاہتے ہیں وہ بھی انتخاب کے ذریعے ہی آ سکتے ہیں. میں دور کی بات نہیں کرتا, ابھی حال ہی میں 2018 میں ایک تبدیلی آئی, بڑی زوردار طریقے سے آئی, آپ کے سامنے ہے ان کی کارکردگی. وہ 3.5 سال اقتدار میں رہے ہیں. اس کے بعد 18 ماہ کا وقت PDM, یہ PDM ایک چوں چوں کے مربع کا نام تھا. پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر اور باہر موجود تھی وہ تمام پارلیمنٹ کا حصہ تھی. ان تمام سیاسی پارٹیوں نے, تمام سیاسی لیڈروں نے مل کے جو کارکردگی دکھائی وہ آپ کے اور میرے سامنے ہے. آج مہنگائی کی بات کریں, آج پیٹرول کی بات کریں, آج گیس کی بلوں میں جو اضافہ ہوا ہے اس کی بات کریں, وہ اضافہ 195% اضافہ کیا گیا ہے. یہ پچھلے دنوں میں 195% اضافہ کیا گیا ہے. جو 200-300-400 کا بل تھا وہ اب ہزاروں میں آنا شروع ہو گیا ہے, اور پھر کہہ رہے ہیں کہ یہ 1 جنوری کے بعد اس میں مزید اضافہ کیا جائے گا. کدھر جائیں, کیا کریں؟ یہ ہے کارکردگی. کاروبار نام کی کوئی چیز نہیں ہے, روزگار نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ملک قرضوں کے اندر دھستا چلا جا رہا ہے, دلدل کے اندر پھنستا چلا جا رہا ہے. غریب عوام اور متوسط طبقے کے لیے جینا مشکل ہو چکا ہے. اور پھر وہی لوگ اقتدار میں آنا چاہتے ہیں جو 2 دفعہ نہیں 3 دفعہ اس ملک میں حکمرانی کر چکے ہیں. کوئی کل لاڈلا تھا, کوئی آج لاڈلا,
बनना चाहता है, कोई एस्टेब्लिशमेंट की नजरों में बुरा बन चुका है और कोई एस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा बन के, लाडला बन के फिर इख्तिदार में आना चाहता है। ये क्या चूहे बिल्ली का खेल है? ये कब तक ऐसे चलेगा? ये मुल्क तबाही की तरफ बढ़ता चला जाएगा और ये चूहे और बिल्ली का खेल इसी तरह चलता जाएगा, या इस निजाम से कोई जान छूट सकती है? ये सवाल है कि इस निजाम से कोई जान छूट सकती है कि नहीं छूट सकती, और इसको छुड़वाने का ये वक्त इंतहा भी है। जमात इस्लामी की बात करूं, उसके किस किरदार की बात करूं? इन 5 सालों में पाकिस्तान में अगर किसी ने हकीकी मैनों में ऑपोजिशन की है तो वो जमात इस्लामी ने की है। इन 5 सालों में किसी ने अवाम की नुमाइंदगी की बात की है, अवाम के हकूक के लिए आवाज उठाई है, एस्टेब्लिशमेंट को आंखें दिखाई है, सियासी हुक्मरानों को बताया है कि बस बहुत हो चुकी, इससे आगे न बढ़े, तो वो जमात इस्लामी ने की है। हिकमत की बात करें, मुसीबत के वक्त खड़े होने की बात करें, इस मुल्क की नजरियाती और जुगाई सरहदों की हिफाजत की बात करें, और ये गजा, ये फलस्तीन को जहां जुल्म और बर्बरियत हो रही है, पूरी कौम, पाकिस्तानी कौम अपने फलस्तीनी भाइयों के साथ है, लेकिन हुक्मरान है जिन्होंने एक लफ्ज उनके हक में नहीं कहा। ये बड़ी बड़ी पार्टियां, ये बड़े बड़े लीडर, उन्होंने एक लफ्ज उनके हक में नहीं कहा। अल्हम्दुलिल्लाह ये जमात इस्लामी को एजाज हासिल है कि कराची में, इस्लामाबाद में, लाहौर में लाखों लोगों को इकट्ठा करके पाकिस्तान के मुसलमानों की तरफ से उनके जज्बात का इजहार किया है, फलस्तीनियों की हमायत का ऐलान किया है, पाकिस्तान के लोगों की तर्जमानी का हक अदा किया है। मेरे दोस्तों, एक लंबी तफसील है, एक लंबी दास्तान है। मैं अपनी बात को मुख्तसर करते हुए कहता हूं कि ये वक्त है, 18 फरवरी में चंद दिन है, यहाँ आप सैकड़ों लोग बैठे हैं। अगर हम आज तैयार कर ले कि हम घर घर जाएंगे, हम दरवाजे दरवाजे पे जाएंगे, तराजू के लिए वोट मांगेंगे, अपने इंसान सुथरे नीट क्लीन लोगों के लिए वोट मांगेंगे, लोगों को तब्दीली पे राजी करेंगे, तो मैं समझता हूं कि इंशाअल्लाह ताला हमारे कदम आगे बढ़ेंगे और ये पाकिस्तान इस दलदल से जरूर निकलेगा, जरूर निकलेगा, जरूर निकलेगा।